چند لفظ نفسیں تلاوت لایا جن میں مجھو مالک رب تو فرمائے پنج درد مند بانن سا اللہ مخاطب آئے پنج ڈکھن جے مارن بانن سا او جے کر سنجا مایا ہن جے کے درد جا مایا ہن جے کے ڈکھن جا مایا ہن جے کے مہنگائی تے پریشان ہن دنیا جا دکھ کھڑی اللہ دے سامو آیا جنجی بے کو وار وسیلو کرن وارو نہ ہے سار نہر وارو نہ ہے مٹن مائٹن چھڑے جنو جن کے یار دوستن چھڑے جنو جن کے پہنچن چھڑے جنو برابن دھکارے چھڑو کو ساتھی نہ رہو کو حال بھائی ہوئیو کو داہ دکھن وارو نہ رہو ان ہیڑے وقت میں سچ سن وارو نہ رہو جڑے کہ دل جو ہاں بدھائے پیو ہمرا کو گال اٹھن وارو نہ ہے جڑے ہمرا غمگین تھی ویو دکھن میں پہ جی ویو دردن میں پہ جی ویو پی کا وقت نظر نہ آئے سے بیو کو رستو نظر نہ آئے سے او دل پر آباد میں اٹھن وارو مجھے پیر غم یکی صحبت میں رہن وارو مجھو حق الحاکمی رب تو دل چاہے اے مجھے بانا چھو دکھارو چھو ہی چھو پریشان چھو ہی چھو کہوں کہوں اچھے تو کہ خبر نہ ہے تو کہ یقین نہ ہے اتمو اللہ جو قرآن پڑھ مرب جو فرمان اللہ جو اعلان اے بانا نحن اقرب علی من حبل الوريد سبحان الله سبحان الله سبحان الله برابر زندگی گزارن مشکل تھی ویا برابر حالات تنگ تھی ویا ہن پر منجو اللہ تو فرمائے مجھو رب تو فرمائے بدھو بناو رزق مو اللہ دے ہتھ میں آ روزی مو رب دے ہتھ میں آ ایا لبانا مجاہد اللہ دے حبیب فرمائے الخلق عیال اللہ مخلوق اللہ جو عیال اللہ جو کٹنبا اللہ جو پیدا کے اللہ گھر جو سربراہ پنجے خاندان کے بکھیو نچنی دعا گھر جو بڑو پنجے خاندان کے اکیلو نکن دعا سو بڑو نچے بو جکو دکھ جے وقت میں بچن کے چھڑے دے سو بڑو نچے بو آ جکو درد جے وقت میں چھڑے دے اللہ تو فرمائے ما اللہ تو ہاں جو بڑو آیا اللہ اکبر آیا نحن اقرب الیہ من حبل الورید سبحان اللہ چو پریشان تنگی آئی آئی ایڈا ہدا نظر نوا تھا بست مجھو اللہ تجھا درد گئی تو لاہے یا ایوہ الذین آمن اتقوا اللہ اے ایمان وارو جو اللہ تھا رب نے رجوع کیو اللہ دے موٹو اللہ تو فرمائے ما اللہ اہڑو قدرت وارو ہے اہڑو پاور
يتق الله يجعل له من امره يسرا. جنہیں وچ جنہیں جڑے پیر اتارے گئے جنہیں وچ گڈھائیں دو اللہ دی مدد نال.